آرام سان کرو رچائی دی لوگو تی رچائی دی لوگو لگو رٹی آرام سان موبائل تھا فون لگ رہے ہیں جو کافی گرم مزاج بھی ہے اور لوگوں کا مزاج بھی آپ جانتے ہیں تو اس حوالے سے آپ نے آج اپنے کاغذات نامزد جی داخل کیے یہاں پہ ریٹرننگ آفیسر کے سامنے کیسا لگ رہا ہے کیا منشور ہے کیا مقصد دیکھیے میرے حساب سے الیکشن میرے لیے نہیں ہے لوگوں کے لیے ہے جو ہر بار کہتے ہیں کہ پی ڈی پی ایم سی پی سی نے یہاں پر خرابی بہت زیادہ پیدا کی کشمیریوں کے سیلف ریسپیکٹ کو ان کے جذبات اور احساسات کا خون کیا آج لوگوں کے لیے امتحان ہے کہ جو گیارہ برسوں سے انجینئر رشید کو کہیں اسمبلی کے اندر کہیں اسمبلی کے باہر مار کھاتے دیکھتے ہیں کہیں وہ دلی کی سڑکوں پر ان پر رنگ چڑھتے دیکھتے ہیں میری آج کشمیر کے لوگوں سے نارتھ کشمیر کے لوگوں سے گزارش ہے ایک بار اگر آپ کو لگتا ہے کہ انجینئر رشید کی آواز اسمبلی میں ہونی چاہیے تو سب مل کے سیاسی وابستگیوں سے اوپر اٹھ کر میرا ساتھ ہے یہ کہنے کے بعد میری ایک دو چیزیں میں امپورٹنٹ کہنا چاہوں گا کل اکبر صاحب نے کہا جو این سی کے امیدوار ہیں انہوں نے کل کہا کہ کانگریس بی جے پی سے زیادہ خطرناک ہے اس سے آپ کو سمجھنا چاہیے انہوں نے کمنگ ایونٹس کاسٹ دیئر شیڈوز بیفور ایک طرح انہوں نے پیشن گوئی کر دی کہ آنے والی اسمبلی میں این سی اور بی جے پی کا اتحاد ہو سکتا ہے میری آج عمر صاحب کے سے اپیل ہے کہ آپ اس پر اپنا سٹینڈ واضح کریں ایک طرف آپ کا جموں میں ان کے ساتھ الائنس ہے دو سیٹوں پر دوسرا سری نگر میں بھی کانگریس این سی کی سپورٹ کرتی ہے یہ میوچول فرینڈلی کنٹیسٹ کیا ہوتا ہے یہ عمر صاحب ہمیں بتا دیں ایک طرف اکبر صاحب کہتے ہیں کہ بی جے پی سے زیادہ خطرناک کانگریس ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں آنے والے کل میں این سی اور بی جے پی ایک بار پھر اقتدار کے مزے نہ لوٹ لیں اور جو 47 سے آج تک این سی کی سیاست رہی ہے اکبر صاحب وہی سیاست کھیل رہے ہیں اسے ثابت ہوا کہ یہ صرف ووٹ بینک پالیٹکس کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں اور اس سے یہ بات کھل کے ثابت ہوتی ہے اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ایک طرف این سی اور کانگریس کا دوستانہ بھی ہے اور دوسری طرف لوگوں کو بیوقوف سمجھ کر 47 میں جیسے وہ کہتے تھے الگ کرے گا مانگن کرے گا ایک بار پھر آج جموں میں ایک بات کشمیر میں دوسری بات اکبر صاحب کی الگ بات عمر صاحب کی الگ بات یہ ایک میری گزارش تھی دوسرا جو ہماری مجاہدہ محبوبہ مفتی یہ کہتی ہیں کہ پی ڈی پی کے کارکنان مجاہد ہیں میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کیا یہ جہاد آپ نے کر دیا کہ آپ نے کشمیر میں پچھلے چار برسوں میں جتنی بھی ہماری اٹانمی تھی جتنے بھی ہمارے انسٹیٹیوشن تھے جتنی بھی ہماری سیلف ریسپیکٹ تھی آپ نے اس کو ڈسٹرائے کیا اور ساتھ ہی جو پی سی کے ہمارے کینڈیڈیٹ ہیں راجہ اعجاز علی صاحب ان تک میرا پیغام ہے کہ آج راتوں رات جو آپ پہاڑی بن گئے شیعہ بن گئے ہم نہ پہاڑی ہیں نہ شیعہ نہ سنی ہیں نہ کچھ اور ہم سب کشمیری ہیں مسلمان ہیں مظلوم ہیں میری راجہ اعجاز علی صاحب سے اور ان کی پارٹی سے گزارش ہوگی کہ آپ کشمیر کے لوگوں کو سیکٹیرین اور ایتھنک لائنوں پر ڈیوائڈ مت کیجیے لوگوں کا آج امتحان ہے کہ وہ کیا چاہتے ہیں مجھے بتائیے جب راج سبھا کے الیکشن ہوئے تھے تو اس وقت آپ نے پرانے بھی آزاد کے حق میں اپنا ووٹ ڈالا آج آپ کہہ رہے ہیں کہ کانگریس اور نیشنل کانفرنس اور پی ڈی پی یہ تینوں اس ہماری بربادی کے ذمہ دار ہیں صحیح بات چار کہا میں نے پی سی کا بھی پی سی کا بھی اس وقت آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ آپ ان کے خلاف جبکہ آپ نے اپنا ووٹ ان کو دیا ہے میری گزارش سن لیں اگر آپ شریعت بھی دیکھ لیں گے تو آپ کو ہر وقت لیسر ایول کا انتخاب کرنا ہے اس وقت کی سچویشن تھی اس میں ایک پہلے جموں میں کانگریس کا صفایا ہوا تھا وہاں پر کمنل لائنوں پہ ووٹ پڑا تھا تو جموں کے جتنے بھی ہماری کمیونٹی کے لوگ ہیں ان کو لگا تھا کہ دے ہیو بین ڈپرائیوڈ اور آپ کو اس کے بعد بھی لگا کہ کس طرح وہاں پر مطلب سیدھے طور سے جو ریڈیکل ایلیمنٹس ہیں انہوں نے وہاں پر دہشت مچا دی اور ساتھ ہی میرا مقصد یہ تھا اگر آپ کو یاد ہوگا میں نے کانگریس کے ایم ایل اے سے لکھ کے لیا کہ عبد الغور کو انصاف نہیں ملا میرا مقصد آزاد صاحب کے جیتنے سے زیادہ کانگریس سے اعتراف گناہ کروانا تھا اس کے لیے میں اگر کل بی جے پی کو بھی کبھی ایسا موقع ملے اگر وہ اپنی غلطیوں پہ نادم ہو کے دنیا کے سامنے قبولی گناہ کریں گے تو میرے لیے وہ بڑی بات ہے
انجینئر صاحب لوگوں کا ماننا ہے کہ الیکشن سے پہلے جب بھی کوئی سیاسی لیڈر آتے ہیں الیکشن سے بعد پہلے ایک بات کرتے ہیں اس کے بعد نظر نہیں آتی ہے اگر آپ کو لوگوں نے چنا اور پارلیمنٹ میں بھیجا تو آپ ڈیولپمنٹ اور بے روزگاری کے حوالے سے سر پہلی بات یہ ہے کہ میرے 11 برسوں کا ریکارڈ آپ کے سامنے ہے میں نے وی آئی پی کلچر کے خلاف بات کی گورننس کی بات کی لوگوں کے جذبات کی بات کی مسئلہ کشمیر کی بات کی میں نے اسی لیے کہا کہ آج کی تاریخ میں اس کمپین میں میں نہ راج شماری ڈھونڈوں گا نہ میں مسئلہ کشمیر پہ بات کروں گا کیونکہ آج جہاں پر راجہ عجز علی صاحب سجاد لون صاحب بابا یہ اور یہ سوری یہ اکبر لون صاحب اور باقی جو لوگ ہیں قیوم صاحب یا باقی پی ڈی پی کے لیڈر وہ آج سارے گیلانی بن گئے ہیں یاسین ملک بن گئے ہیں آج بابا مفتی آسندرا بھی لگ رہی ہیں تو 15 دن کے لیے سارے لوگ کھل کے مسئلے کشمیر پہ بات کریں مجھے پتا ہے کہ 11 تاریخ کی شام کے بعد نہ یہ رہیں گے نہ ان کا مسئلہ کشمیر رہے گا اس کے بعد انجینئر رشید کو 5 سال 5 سال 11 مہینے اور 14 دن اس کے بعد مسئلے کشمیر پہ مجھے بات کرنی ہے لہٰذا پھر جہاں تک آپ نے ڈیولپمنٹ کی بات کی میں یہی بات کہوں گا کہ جتنی میں نے اپنی کانفرنس میں ڈیولپمنٹ کی پولیٹیکل ایکسپلائٹیشن نہیں کی میں یہ امید رکھوں گا کہ کشمیر کے لوگ ایک بار سوچ سمجھ کے فیصلہ کریں اور شدت سے پارلیمنٹ میں جا کر انجینئر رشید جیسے آدمی کو بھیجنے کی ضرورت ہے آپ نے بیگ صاحب کو دیکھا مجھے آپ ریکارڈ دیکھ لیجئے انہوں نے وہاں پر بات ہی نہیں کی آپ میڈم کا دیکھ لیں انہوں نے بات ہی نہیں کی فاروق صاحب تو ان کا کیا کہنا وہ تو مطلب جیسے وہ کپل شرما کے شو میں جاتے ہیں اور کچھ کرتے نہیں انجینئر صاحب اکبر لون صاحب پاکستان زندہ باد پبلکلی کہتے ہیں آج آپ سے زیادہ وہ اس وقت کہہ رہے ہیں پاکستان کے مفاد میں بات کر رہے ہیں پاکستان کی حکمرانی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو اس حوالے سے آپ کا ریئیکشن سر سر پہلی بات یہ ہے کہ انجینئر رشید پاکستان اور ہندوستان کا ویل وشر ہے میں پاکستانی ایجنٹ نہیں میں ہندوستانی ایجنٹ نہیں اکبر صاحب سے اتنی گزارش کروں گا ادب کے ساتھ ہمارے بزرگ ہیں ہماری بزرگ جو کہے گا آپ میری گزارش ہوں پہلے جب یہ سوال کا جواب دیجیے اکبر لون صاحب کے خلاف ہیں آپ سنیے رہے آپ سنیے نہیں کہنا چاہیے ان کو پاکستان یا پہلے میرے سوال پلیز آپ ارنب غصہ بھی مت بنیے آپ تھوڑا میری بات سنیے میرے بھائی میں یہ عرض کر رہا ہوں یہ سوال کا سیدھے جواب دیجیے اکبر لون صاحب نے پاکستان زندہ باد کہا میں آپ کی تار سے سل میں نہیں ہوں سنیے نا جواب سنیے نا آپ نے سوال جواب سنیے پہلی بات یہ ہے اگر اکبر صاحب سنسیئر ہوتے آپ اسمبلی کا ریکارڈ دیجئے جب انہوں نے مجھے اسمبلی سے 100 بار دھکے مار مار کے باہر نکالا جب بی جے پی کے لوگ اسمبلی میں پاکستان مردہ باد لگاتے کے نعرے لگاتے تھے تو میں ان سے صرف یہی کہتا تھا آپ پاکستان آپ کا ہمسایا ہے تو تب اکبر صاحب مجھے دھکے مار مار کے باہر نکلواتے تھے یہ ناداں گر گئے سجدے میں جب وقت قیام آیا اٹ میکس نو ڈفرنس آج الیکشن کے وقت میں وہ گدے کو بھی باپ کہیں گے تھینک یو بہت شکریہ